यजीद नाम है दुनिया की कुल निजासत का सैयद, यजीद नाम है दुनिया की कुल निजासत का, तहारतों के खुदा को हुसैन कहते हैं। बवाज़े बुलंदर सलामा। मैं अब दावत दूंगा सैयद इरफान हैदर को के आए और आपसे खातिब होंगे। सैयद की सेहत और सलामती और तौफीकात में इजाफे के लिए बुलंदर सलवा। नाराए तकबीर नाराए रसालत नाराए हैदरी हुसैनियत यजीदियत अहले बैत के हर दुश्मन पर लानत। बाबा से बुलंदर सलावा। फिर भी बाबा से बुलंदर सलावा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن طالب عليه السلام صلوات सलामत रहे आजादारी और सलाम रहे आजादार कुर्बान जान इस सरजमीन के जो राड़कराना के नाम से जानी पहचानी जाती है। एक तवील अरसा हो गया आप लोगों के दरमियान यहाँ रहते हुए, मैं आज भी अफराज से और हमारे जाफरी साहब जो हैं सज्जाद जाफरी साहब उनसे ये कह रहे थे कि किसी और को भी बुला लिया करिए, क्योंकि बहुत सारे फूल हैं चमन अज़ा में चमन विला में, बस ये मोहब्बतें मौला से दुआ है कि इसी तरह कायम रहे और हमारा और आपका जो हुसैनी रिश्ता है मौला इस पर कभी आँच ना आए। तो आओ आओ अनयाम में यकीनन हर जाकिर की अपनी मसरूफियात होती है और मौलाना तो खुद अंजुमन है कारबान अल्लाह से वाबस्ता भी, मेरे जाती प्रोग्राम्स भी होते हैं और अंजुमन के हवाले से जो रिलेटेड प्रोग्राम्स होते हैं वो भी, लेकिन क्या करूँ आपकी मोहब्बतें और आपका खलूस हमेशा मुझे खींच कर यहाँ ले आता है। बस डर इस बात का लगा रहता है ऐसा ना हो कि आप ये कहें कि भाई अब किसी और को बुलाओ, लेकिन ये मेरे मौला का जिक्र है कि जो हमेशा तामीर की तरफ ले जाते हैं इंसान को। फिर दुआ दुआ कि सलामत रहे आज़ादारी सलामत रहे करबला। कुर्बान जाऊँ उस खान वादे के जवाद जाफरी और सज्जाद जाफरी भाई के लिए पूरा खान वादा है। मौला इन्हें कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के, और चांडका मेडिकल कॉलेज के तमाम प्रोफेसर तमाम स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से सलाम अकीदत। आबाद रहे सारे मोमिनीन मोमिन करम। पेश कर रहे हैं कलाम, तो उससे पहले जो मेरी आदत है मेरा ईमान है मेरे खून में शामिल है एक बात कि मैं तीनों विलायतों का इकरार किया करता हूँ, तो और करना तो है मुझे यकीनन आपको भी करना है, लेकिन सुन्नत रसूल पर अमल करते हुए। गदीर में रसूल ने जब विलायत ऐलान विलायत किया तो रसूल ने सुन्नत कायम की कि जब भी विलायत का इकरार होगा अपने दोनों हाथों को बुलंद करना है। मेरे मौला के बुलंद को मिलकर बोलो नारे तकबीर नारे तकबीर। देखो मुझे ऐसा लग रहा है कि या तो सर्दी ज्यादा है या फिर आप लोग थके हुए ज्यादा हैं। मेरी ख्वाहिश है कि मिलकर ऐसा पुरसा पेश करना है ऐसा। देखो जब ये वाहिद कौम है दुनिया की के सेकंड्स में इनकी फितरतें इनकी कैफियतें चेंज होती हैं। थोड़ी देर पहले ये लोग मुस्कुरा रहे होते हैं फजाइले मोहम्मद वाले मोहम्मद सुन के, और थोड़ी देर सेकंड्स की गैप के बाद इनकी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं।
مصائب محمد و آل محمد سن کے. تو آؤ مل کر ساری دنیا کو بتاؤ کہ ہم ایک ہیں. دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر, بابا سے بلند نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. اور آئیے, جیسے کہ میں نے کہا ہمارا اور آپ کا اس میں رشتہ ہے, اور یہ رشتہ دنیا کے ہر رشتے سے زیادہ عظیم رشتہ ہے. سلامت رہیں یہ بزرگ حبیب ابن مظاہر کا جذبہ لیے بیٹھے ہیں جوان مولا علی اکبر کا صدقہ ہے, نان محمد کا صدقہ یا نان حال. دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے میری آواز سے آواز دلا کر نعرہ حیدری لگانا. سارے حسینی جوان تمام بزرگ تمام نان حال میری آواز سے آواز دلا کر یقیناً اس چمن عظام یہ پھولوں کی مانند کھلے ہوئے چہرے یہاں بیٹھے ہیں. تو اسی تناظر میں اپنے بھائی افراز جعفری کے حکم کی تعمیل میں یہ کلام آپ کی سماعت کو دیا کر رہا ہوں. دیکھیے گا شاید کسی قابل ہو, لیکن خواہش ہے کہ یہ جو مصرع ہے یہ آپ نے سب نے میرے ساتھ مل کر دہرانا ہے. میں ایک بار پڑھ رہا ہوں, ممبر پر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آؤ. سلامت رہو جواد جعفری صاحب, اگر میری آواز سن رہے ہوں تو اپنا دست شفقت میرے سر پر رکھنے کے لیے مسند پر تشریف لے آئیے. مل کر بابا سے بلند صلوات. تھوڑی اس کی مٹ کھولیں, تھوڑی آواز بڑھائیں. ہاں جزاک اللہ, آباد رہیے. پیش کر رہا ہوں زورے والا کلام. سارے حسینیوں سے گزارش ہے کہ مل کر میری آواز سے آواز ملا کر کہنا, میں ہوں ایک پھول زاں خانے کا. یہ صرف میں نہیں, آپ بھی ہیں اس زاں خانے کے پھول. تو مل کر بولنا بولنا, میں ہوں ایک پھول زاں خانے کا, میں ہوں ایک پھول زاں خانے کا. جزاک اللہ. میں ہوں ایک پھول جو خود کو اس پر حسین پر عزا خانے کا پھول سمجھ کے بیٹھا ہے, تو اپنی خوشبو سے اس چمن عزا کو مہکائے گا. مل کر بولو, عزا خانے کا میں ہوں ایک پھول. میں ہوں وہ پھول جو ہر دعوت ماتم میں رہا, میں ہوں کوثر کبھی زمزم میں رہا, میں ہوں وہ پھول تطہیر کی شبنم میں رہا, میں ہوں وہ پھول جو عباس کے پرچم میں رہا. بس دیکھو پڑھنے والوں کو, پڑھنے والوں کو آپ کے اٹھے ہوئے ہاتھ خراج پیش کرتے ہیں. میرے مولا کے ملک کو اپنے اٹھے ہوئے ہاتھوں سے بتانا ہے کہ ہماری سلامت رہی ہے, ہماری آواز ہماری بات آپ تک پہنچ رہی ہے. میں ہوں وہ پھول جو عباس کے پرچم میں رہا, میری ہر پھول سے تاثیر جدا ملتی ہے, میری خوشبو سے مریضوں کو شفا ملتی ہے. میں ہوں ایک پھول زاں خانے, جزاک اللہ. میں ہوں ایک پھول, جزاک اللہ. میں ہوں ایک پھول, خدا کی قسم بہت ساری فطرتیں اس عزا خانے کے پھول کی اور ہماری مشترکہ ہیں. اچھا جو فطرت آپ میں اور اس پھول میں ہو, جس کی جو فطرت اس پھول سے ملتی ہو, بس وہ ہاتھ اٹھا کر اپنے بھائی کو داد دیتا رہے. سنو کیا کہتا ہے یہ پھول. ہاں کربلا والے بہتر پہ فدا رہتا, میں عزا خانے کی چوکھٹ پہ سجا رہتا ہوں, میں محرم میں صدا مہوے عزا رہتا ہوں, ذکر اصغر کی بدولت میں کھلا رہتا ہوں. ایک بے شیر نے بخشی ہے یہ دولت مجھ کو, ہے محرم میں بھی ہنسنے کی اجازت مجھ کو. میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا, مل کر بولو, میں ہوں ایک پھول. جزاک اللہ.
मैं हूँ एक फूल अजा पानी। आबाद रहिए मिलकर। लोग ताबूत की चादर पे सजाते हैं मुझे, ताजिए खानों में भी शान से लाते हैं मुझे, अपने बच्चों को तबल्लुक में खिलाते हैं मुझे, मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे। खुश नसीबी है, जीते रहिए जीते रहिए। अपने बच्चों को तबल्लुक में खिलाते हैं मुझे, मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे। मालूम क्यों क्यों मालूम क्यों क्यों खुश नसीबी है मेरी शाह के गम पर जाना, मेरी मेराज है राजी के अलम पर जाना। जज़ाक अल्लाह। मैं हूँ एक फूल लगाने का, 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 मैं हूँ सूरज का दुलारा, मैं हवाओं का हबीब, काम है मेरा निराला तो मेरा काम अजीब। इस बैत के लिए चार मिसरों की तमहीद है, मेरे मौला के मलंग को सुनो। काम है मेरा निराला तो मेरा काम अजीब, मुझको परचम में जगह मिलती है पंजे के करीब, आसमानों से भी ऊंचा है बहुत मेरा नसीब, आसमानों आसमानों से भी ऊंचा है बहुत मेरा नसीब, नामे अब्बास की तस्बीह पढ़ा करता हूँ, गुफ्तगु मश्क सकीना से किया करता हूँ, मैं हूँ एक फूल ज़ाहाने का, मैं हूँ एक फूल अज़ाहाने। आबाद रहिए। आखिरी बंद इस कलाम का पेश कर रहा हूँ, सुनिएगा। क्या कहता है ये फूल, सुनना। ये अज़ा खानों में आकर क्यों मुरझा जाता है, सुनना। हाँ बेज़बान की भी इबादत के सलीके देखो, मेरा काबा मेरा क़िबला मेरे सजदे देखो, कितने मजबूत हैं शबीर से रिश्ते देखो, आओ सामान अज़ा में मेरे टुकड़े देखो, आओ सामान अज़ा में मेरे टुकड़े देखो। क्या कह रहा है, खुदा की कसम फूल, आओ सामान अज़ा में मेरे टुकड़े देखो, लुत्फ खिलने का मिला है मुझे मुरझाने में, आखिरी सांस भी गुजरी है अज़ा खाने में, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का। अच्छा अलम गाजी अबुल फजल अब्बास अलमदार हमेशा बुलंद रहे, किस किस के दिल की दुआ है मुझे नहीं बताना है, मादर अब्बास अलमदार जनाब उम्मुल बनीन को बताना है कि किस किस के दिल की दुआ है कि मेरे गाजी का परचम यही अलम बुलंद रहे। जरा हाथ उठाकर बताओ, सलामत रहो सलामत रहो। देखो हाथ तो उठा लिया, अब मेरे साथ इकरार करना है, सबने मिलकर बोल रहा है क्या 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 अपना चर है
आवाज है बुलंद बोलना उस अली बाबा से बुलंद जिसके दिल की आवाज है मेरे साथ मिलकर अपनी आवाजें मिलाकर बोलो ऊंचे रहे अपना नाम ऊंचे रहे बाबा से बुलंद ऊंचे रहे ऐसे नहीं देखो बहनों हर मैन तक तो अपनी आवाज़ें पहुंचाओ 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 ऐसे पहुंचाओ कि गाजी सरकार की तरफ पुष्ट हो आपकी और मौला हुसैन सरकार की तरफ आपका चेहरा और मौला हुसैन से आपने ये इल्तिजा करनी है कि कयामत तक मेरे मौला तेरा वादा है तेरी बहन का वादा है और मेरे मौला तेरे यज़दार तेरे नौकर तेरे दर के सामने खड़े होके क्या कहते हैं दोनों हाथ बुलंद करके बोलो ऊंचा रहे अपना नाम ऊंचा रहे अपना नाम ऊंचा रहे अल्लाह ऊंचा रहे अपना नाम जज़ाकअल्लाह पहले अलम जाफर तैयार ने पाया पहले अलम जाफर तैयार ने पाया जाफर से चला हैदर करार ने पाया शब्बीर से लश्कर के अलमदार ने पाया और हमने जुलूसों में यही कह के उठाया ऊंचा रहे अपना नाम ऊंचा रहे जज़ाकअल्लाह ऊंचा रहे ऊंचा रहे अपना नाम पंजा जो अलम पर है वो एक दस्त करम है पंजा जो अलम पर है वो एक दस्त करम है एक मश्क सकीना है मोहब्बत का भरम है यानी ये चचा और भतीजी का आलम है इसने ही सबक हमको वफाओं का पढ़ाया ऊंचा रहे जाफर साहब सुनिएगा काला है कभी सुर्ख कभी सब्ज फरेरा होता है इसे देख के मोमिन का सवेरा तूफानों का रुख इसने कई बार है फेरा ये कह के हुसैनी ने इसे छत पे लगाया ऊंचा रहे फिर क्या बोलो ऊंचा रहे ऊंचा रहे जिस संत नजर जाए इसी का तो करम है क्या बात है क्या रूप है क्या जाहो हशम है ले आओ अगर और कोई ऐसा आलम है खुद जिसको कई बार है सहरा ने सजाया ऊंचा रहे जज़ाकअल्लाह आबाद रहिए ऊंचा रहे ऊंचा रहे जाफर साहब अक्सर मैं सिंध में कई प्रोग्राम्स के लिए जाता हूं तो मैंने देखा है कि अक्सर तादाद होती है हिंदू मुमरीन की जो हुसैनी होते हैं देखिएगा इस तनाजुर में पेश कर रहा हूँ जिस कौम ने माना है इसे वो नहीं मरती जीत रही है और क्या शान है सिंध की धरती की सुनना जिस कौम ने माना है इसे वो नहीं मरती तकदीरी से चूम के है पल में सवरती वो हिंद की धरती हो के हो सिंध की धरती हर हिंदू मुसलमान ने ये कह के उठाया ऊंचा रहे जज़ाकअल्लाह प्रोफेसर साहब थोड़ा आगे आ जाइए जज़ाकअल्लाह ऊंचा रहे
ये कलाम ये बंद जो मैं अभी आपको सुनाने जा रहा हूँ ये मैंने कैसेट में नहीं पढ़ा है लेकिन आपकी समातों को दिए फिर सुनना। ये ख्वाब नहीं ख्वाब की ताबीर अलम है, तस्खीर नहीं साहिब तस्खीर अलम है, तकदीर नहीं कातिब तकदीर अलम है, खालिक ने इसे मालिक तकदीर बनाया। और खुदा की कसम एक और बंद कि जो मैंने कैसेट पे नहीं पढ़ा है आपकी हसीन और बेदार समातों को हदिया कर रहा हूँ सुनना। करते हैं पसंद इसको मोहम्मद भी खुदा भी, ईमान इस बात पर आपका जज़ाकअल्लाह। करते हैं पसंद इसको मोहम्मद भी खुदा भी, सुनता है गरीबों की दुआएं भी सदा भी, जो मांगे आजादार ये करता है अदा भी, ताहशर सर पे खुदा यहाँ ऊंचा रहे। लेके बोलो अपना ला ऊंचा रहे अपना ला, जज़ाकअल्लाह। आशूर की शब शाह ने ज़ैनब को बुलाया, गाजी को अलम दे के ये ज़ैनब को बताया, ए बहना अलमदार इसे हमने बनाया, ज़ैनब के उठे दस्त दुआ बोले खुदाया, ऊंचा रहे ऊंचा रहे अपना ला, अज़ादारों की पहचान ज़ैनब की दुआ अताए शहज़ीशान, हर साल सजाते हैं अलम मज़हर इरफ़ान, इस इश्क ने ही ज़ाकिर शबीर बनाया, ऊंचा रहे हल्का बना लो अगर मेरे मौला के फर्श पर हुसैन मौला का मातम करने के लिए आए हो। या हुसैन या हुसैन या हुसैन, मोमिनन का ऐसा मास आए तो हल्के में अजी मिलन तो जी हम आजादारी थी सके, बराए मेहरबानी हल्के में अजी उन्हें मोमिनन जी जज़ाकअल्लाह। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन, आबाद रहिए। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन, मेरे भैया पास मेरे भैया पास मेरे भैया पास मेरे Okay.
خاک پر گراتے تھے اس کو کہہ کے غریب کی بیٹی دل سکینہ کا وہ دکھاتے تھے کھینچ کر جب رسن سکینہ کو کھینچ کر جب سکینہ کو چلتے ناکے کاش عباس تم وہاں ہوتے دیکھا کہ جب چادر میرے سجاد کو رلاتے جتنے لوگ منبر پر کھڑے ہیں اگر سب مل کر بولیں گے تو اس سے بڑا نواز ہوگی تم وہاں ہوتے شام دل کے بولو کہ جب چادر میرے سجاد کو رلاتے تھے کاش عباس تم وہاں ہوتے میرے زخموں سے خون جاری تھا اور لب پر میرے دہائی تھی شام والوں نے میری آمد پر شام کی ہر گلی سجائی تھی جب تعارف حرم کا ہوتا تھا بدلا آج لائے علی کی بیٹی کو مجمع عام میر سن بستا ایک باغی کی ہے بہن قیدی ایک باغی بس یہ کہہ کے مجھے دکھا کے جب میرے سجاد کو رلاتے تھے کاش عباس جزاک اللہ ہوتے شام والے آگے جب چادر میرے سجاد کو رلاتے تھے کاش عباس تم وہاں ہوتے میرے مظلوم کر کے توہین مجھ کو تڑ پایا سامنے سینکڑوں نئینوں کے آئے سادات کو رلایا تھا اما زہرا کی یاد آتی تھی جب وہ دربار مظہر کبریا کی بیٹی کے ہر مسائی پہ جان ہے قربان ایک مصرے میں ہو گیا پرسا کیا سنائے یہ عارف و عرفان شام والے دیکھا کہ جب چادر تیرے سجاد کو رلاتے تھے کاش عباس تم وہاں ہوتے شام والے دیکھا کہ جب چادر تیرے سجاد کو رلاتے تھے کاش
خوش عباس تم وہاں ہوتے شام والے دیکھا کہ جب چادر میرے سجاد کو رلاتے تھے کاش عباس تم وہاں ہوتے ہے زینب مخدومہ ہے زینب مخدومہ جب شام غریباں گزر گئی اور گیارہ محرم پہنچی کربل میں زہرا سانی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی ہے قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی ہے قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی اٹھارہ برادر بہن آج کھل سے کربل میں زہرا سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی ہے قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی جو بی بی نہیں نکلی بے پردہ کبھی گھر سے پردیس میں وہ بی بی چادر کے لیے در سے ہے یہ غم بڑے ہیں ستم کہ ہے خاک پر نبی کے حرم ستم میں غریب کسی زندگی بھولے گی کیسے زینب ہے بھولے گی کیسے زینب ہے ایک سمت شادی جانے ایک سمت نوحبانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا سانی آباد رہیے میں زہرا سانی وہ تشنا دہن بچے وہ سوکھے ہوئے کوزے ایک مشک سکینہ پر کہا کربل میں زہرا سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں
ثانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی درد مسلمان سے زینب نے یہی پوچھا سینہ علی اکبر کا پرچی کے لیے تھا کیا نہ دلہا بنا نہ سہرا بندھا وہ کریئر جبا ہے پیاسا گیا بازاروں پڑی کر بلا کے اٹھی کیسے زینب ہے پرچی کی والی ہے اکبر کربل میں زہرا ثانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی ہے قیدی بنی کربل میں زہرا ثانی بھولے گی نہیں مانو چہرہ اسور کا شبیر کے ہاتھوں پر ہے لاشا علی اسور کا بلو کیردا کوئی فاتحہ میرے لال کو بھلا کیا ملا بچی تیر سے تشنگی بسے گی کربل میں زہرا ثانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی ہے قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہرا ثانی اللہ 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 میرے قیامت ٹوٹی تھی ہائے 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 جو بنوں کی سنا سے آنا نے میرے سر سے چادر چھینی تھی اس دن سے دل میں لے کر بے جان
غریبوں کی بستی تقسیم ردائے ہونے لگی نوبار ردائے ہم کو ملی نوبار ردائے چھین گئی کربل سے تاب کوفہ کوفہ سے شام جا گئے موڑ پہ قتل ہوا سجاد اللہ سوہنا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سوہنا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سوہنا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سوہنا سارے جوان آ گئے ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سوہنا جزاک اللہ مل کے بولو اللہ اکبر ہے میرا سوہنا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سوہنا اکبر دے آخری پتر اذان ہو بھی دین تو اج قربان اللہ اکبر ہے میرا سوہنا اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر اوپر پتر شہد خالق دی اکبر شان سنا پتر شہد خالق دی اکبر شان سنا خدا کیا ہو راضی رب رحمان ہو دین تو اچ قربان اللہ اکبر اے میرا سونا اکبر اے ہے اللہ اکبر جزاک اللہ میرا سونا اکبر اے ہے اللہ اکبر اے میرا سونا اکبر اللہ اکبر اے میرا سونا اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اکبر اے میرا سونا اکبر اے ہے اللہ اکبر اے میرا سونا اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر اللہ اکبر او خالق دے بات پیغمبر دی تعریف بیان کر سیور دی خالق دے بات پیغمبر دی تعریف بیان کر سیور دی خدا دا ولی نبی دا وسی نہیں اور کوئی سوائے علی وچ کربل اعلان ہو دین تو اج قربان اللہ ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ارے بولو اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا
ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے اللہ اکبر بعد نبی دے ذکر ذرا حیدر دی پاک ولایت دا خدا دا ولی نبی دا وسی نہیں ہور کوئی سوائے نی کر وچ کر بل دین دوچ قربان سردار حسین نے گل لایا عرفان جواد فرمایا سردار حسین نے گل لایا عرفان جواد فرمایا اے ہوا میری اے حسرت میری کرارج کے اکبر زیارت تری چند گھڑی آلا مہمان ابھی دیر دوچ قربان اللہ ہے ہے اللہ اکبر میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر ہے میرا سونا اکبر ہے ہے اللہ اکبر جزاک اللہ خیبر شکر دی زینب ہے میرا نام ممبر پر جو لوگ کھڑے ہیں میرے ساتھ سارے جوان کی تصویریں ختم کر دوں میرے ساتھ مل کر یہ جو عزاداری کے لیے ہم لوگ آئے ہیں جو مقصد ہے ہمارا جینے کا اسے میرے ساتھ مل کر آگے کی طرف لے کے چلو خیبر شکر دی زینب ہے میرا نام خیبر شکر دی زینب ہے میرا نام خیبر شکر دی زینب ہے میرا نام بابا پرت جائے چتر لیجے ملائکے ملائکے اس درد نے بلا زینب ہے میرا نام دیکھ کے لوگ سارے
زندان کی تاریکیوں میں اپنے سینے سے لگائے ہوئے شبیر کا سر سکینہ کہتی تھی سب کے دشان بندے میرا بندھا تھا گلا سب کے دشان بندے میرا بندھا تھا گلا میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا پنجوں پہ چلتی رہی بابا ارے ماضی کے کچھ واقعے یاد جو آئے مجھے سینے پہ کیسے مجھے آپ سلاتے رہے یادوں میں ہر جفا میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا جواب پنجوں
चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा। अरे तुमको कफन दे दिया के तूफान ने, बालों से पर्दा किया मेरी भूपी जान ने, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था। मैं पंजों पे चलती रही बाबा, अरे के रसन भी बधे छोटे बड़ों के गले, लाशों पे रोते हुए कर्बला से चले, हाल मेरा देख के रोने लगी कर्बला। मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा। सुनो मेरा सफर,